میرا نام زاہد نظامانی، میں پاکستان سندھ میں ایک چھوٹے سے گاؤں میں رہتا ہوں۔ حکومت کی طرف سے ہمارے پاس لاک ڈاؤن ہے، مگر لوگ یہاں پر احتیاط نہیں برت رہے۔ وہ چھوٹی سی مسجد میرے گاؤں کی جس میں اس وقت نماز ادا کی جا رہی ہے، یہ میرے گاؤں کا اسکول ہے جو کہ لاک ڈاؤن کی وجہ سے بند ہے۔ کیونکہ لاک ڈاؤن کی وجہ سے اسکولس بند ہیں تو یہ اپنا سارا ٹائم گیمز پہ اسپینڈ کرتے ہیں۔ یہ ہمارا چوک ہے، یہاں بچے چیخڑا ہوا کرتے تھے، مگر لاک ڈاؤن کی وجہ سے وہ سارے گھر بیٹھے ہیں اپنے۔ یہ جو ہاری طبقہ ہے ان کی زمیندار بھی سپورٹ کرتے ہیں یہاں پر، مگر جو ڈیلی ویجز والے مزدور ہیں یہاں پر اور شہر میں جو ہیں تو ان کو کافی مسئلہ ہوتا ہے۔ یہ کہہ رہے ہیں کہ ان کو بھی حکومت کی طرف سے امداد ملی ہے، مگر اتنی زیادہ نہیں کہ وہ اپنا گھر صحیح طریقے سے چلا سکے۔ میں اس وقت اپنے قریبی شہر میں ہوں جو کہ ہمارے گاؤں سے 4 سے 5 کلومیٹر دور ہے، تو یہاں پر شہر تھوڑا بند ہے۔ لوگوں میں دیکھا کچھ ٹھیلے والے کھڑے تھے، تو سوشل ڈسٹینسنگ یا مفاصلہ اتنا خیال نہیں رکھا جا رہا لوگوں کو۔